बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जब भी मेरी शादी होती तो शादी की रात ही अब्बू मेरे शौहर को 25 लाख देकर कहते मेरी बेटी को तलाक दे दो। यूं मैं अब तक कई तलाकें ले चुकी थी, मगर हमेशा अब्बा मेरी शादी जबरदस्ती करवा कर तलाक दिलवाते, वजह कुछ भी न बताते। लेकिन अम्मा इसी रात मुझे दूध में हल्दी डाल कर देती, जिसको पीते ही मैं सो जाती। आंख खुलती तो हर कोई मुझे अजीब सी नजरों से देखता। इस बार सोच लिया कि दूध पीने का नाटक करूंगी। यूं जैसे ही झूठ मूठ के सोई तो पांव तले से जमीन निकल गई। जब मेरा शौहर मेरे रूबरू बैठा मुझे बड़े गौर से देख रहा था, जबकि मैं शादी की सेज पर दुल्हन बनी बैठी खुद में सिमटी चली जा रही थी। मैं मुंतजर थी कि अमर कुछ तो कहेगा, मगर इसे यूं बैठे बैठे जब बड़ी देर हो गई तो मैंने अपनी पलकें उठाकर देखा तो इसको खुद में महव पाया। मैं आखिरकार बोल ही पड़ी, क्या बात है अमर, आप मुझे इस तरह गौर से क्यों देख रहे हैं? अमर की नजरें अभी भी मेरे चेहरे पर जमी थी। वो कहने लगा, तुम बेहद हसीन हो नीलम। 2 माह कबल हमारी मंगनी हुई थी। तुमसे पहले भी अम्मी मेरे लिए कई लड़कियों के रिश्ते ले चुकी थी, मगर मुझे कोई लड़की पसंद ही नहीं आती थी। जब तुम्हारी तस्वीर देखी तो मैं वो लम्हे में पिघल गया। मुझे तो समझ नहीं आता था कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। अमर मेरी तारीफ करने लगा तो मेरी जान में जान आई थी। मैं अब मुस्कुराते चेहरे के साथ इसकी बातें सुनने लगी। वो बोलता चला जा रहा था, नीलम, मैंने अम्मी से कहा कि मुझे ये लड़की दिलो जान से कबूल है। अम्मी ने भी सजदा शुक्र किया कि चलो मेरा अब घर बस जाएगा। मैं इनका अकलौता बेटा हूँ, इसलिए इनको मेरी शादी की बहुत जल्दी थी। मैंने कहा कि चट मंगनी और पट ब्याह कर दें, मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता। अम्मी ने मेरा कहा मान लिया। आप देखो तुम महज 2 माह के बाद ही मेरी हो चुकी हो, मगर ये 2 माह नहीं वो यूं ही काट नहीं गए थे। एक एक लम्हा गिनकर गुजारा था। तुमसे फोन कॉल पर बात करता तो जी चाहता कि तुम मेरे रूबरू हो। नीलम, आज मेरे दिल के तमाम अरमान पूरे हो चुके हैं, मगर अफसोस तो इस बात का है कि मैं तुम्हें हासिल करने की खुशी भी ढंग से नहीं मना सका और वक्त जुदाई भी आ गया। अमर की आखिरी बात सुनकर मैं चौंक गई। मैं बोली, अमर आप क्या कह रहे हैं? अल्लाह ना करे कि हम कभी जुदा हों। अमर ने अफसोस से मुझे देखा, फिर वो बोला, मैं जब से कमरे में आया था इसी बात पर गौर कर रहा था कि तुम ज्यादा अहम हो या 25 लाख। दिल ने तुम्हारा नाम लिया है, मगर दिमाग कहता है कि 25 लाख कोई छोटी रकम नहीं है। अगर मैं सारी जिंदगी भी कमाता रहूंगा तो भी 25 लाख रुपए जमा नहीं कर पाऊंगा। मैं हैरत से बोली, कौन से 25 लाख और कहाँ से आए? अहमर बोले, तुम्हारे अबू ने रुखसती के वक्त मुझे ऑफर किया था कि तुम जिस तरह मेरी बेटी को रुखसत करके ले जा रहे हो, अगर इसी तरह इसे तलाक देकर मेरे घर वापस छोड़ जाओगे तो तुम्हें पूरे 25 लाख रुपए दूंगा। मुझे अहमर की बात सुनकर बहुत गुस्सा आ गया। मैं बोला, आपका दिमाग तो ठीक है ना? मेरे अबू मेरी शादी के लिए किस कदर मुतफक्कर थे और आप नहीं जानते। उन्होंने बड़ी छानबीन करके मेरा रिश्ता तय किया था। तो अबू कहते कि नीलम, ये शादी उम्र भर का बंधन होता है, इसलिए बहुत सोच समझ कर तुम्हारी शादी करूंगा। अब ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे अबू भी मुझे तलाक दिलवाना चाहते हैं? आप यकीनन मेरे साथ मजाक कर रहे हैं, मगर मैं आपको साफ साफ बता दूं, मुझे इस किस्म का मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं। ये बात सच है, मैं आपको बहुत चाहती हूँ, मगर इस मजाक की वजह से अगर मैं आपसे रूठ गई तो मानूंगी नहीं। अहमद बोला, प्यारी नीलम, तो मुझे माफ कर देना, मगर मैं बहुत मजबूर हो चुका हूँ, इसलिए मैं अपने मुकम्मल होशो हवास में तुम्हें तलाक देता हूँ। अहमद ने एक ही सांस में मुझे 3 तलाकें दे दी थी, जबकि मैं लरजने लगी। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे साथ ऐसा भी हो सकता है। शादी की सेज पर ही मुझे तलाक मिल जाएगी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे तो अहमद बोला, बस बस, अभी रोने का वक्त नहीं है यार। मुझे डर है कि जरा सी देर पर तुम्हारे अबू अपना फैसला न बदल लें। ये ना हो मेरे 25 लाख में से कटौती हो जाए। चलो जल्दी से उठो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ाऊं। मुझसे हिला भी नहीं जा रहा था, मगर अहमद ने मेरा हाथ पकड़ लिया और तकरीबन मुझे घसीटते हुए अपने साथ बाहर ले आया। गाड़ी में बिठाकर मेरे घर के दरवाजे तक ले आया। इसने बेल बजाई तो दरवाजा अबू ने ही खोला। अबू की तरफ देखकर अहमद बोला, ये ले अंकल आपकी अमानत, आप मुझे मेरी रकम दे दें ताकि मैं चला जाऊं। मेरी आंखों के सामने मेरे अबू ने अहमद को नोटों से भरा हुआ एक ब्रीफकेस थमा दिया। अहमद वापस चला गया तो अबू मेरा हाथ थामकर मुझे घर ले आए थे। उन्होंने मेरा माथा चूमा और मुझे सोफे पर बिठाकर बोले, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसने तुम्हारी जिंदगी तबाह होने से बचा ली। मैं अब फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, अबू मुझे बताएं, ये आपने मेरे साथ क्या किया? आपने मुझे रिसवा क्यों कर दिया? मैंने तो सुना था कि बाप अपनी बेटियों के घर बसाने की खातिर बहुत कुछ कर जाते हैं, मगर आपने तो मेरे शोहर को पैसों का लालच देकर मेरी तलाक करवा दी।
मैं अब तलाक का ठप्पा माथे पर सजा कर कहाँ फिरूंगी। रोते रोते मेरी हिचकी बंध गई थी। इतनी देर में अम्मी मेरे लिए हल्दी मिला दूध ले आई। वो कहने लगी, मेरी बेटी ये दूध पी लो। मैं चूक पड़ी थी। मैं बोली, अम्मी मेरा घर उजड़ गया है, मैं शादी की पहली रात ही तलाक लेकर घर वापस आ चुकी हूँ। इस सब के पीछे कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप है। ऐसे में आप मुझे दिलासा देने की बजाय, अपने शौहर का गिरबान पकड़ने की बजाय मेरे लिए हल्दी वाला दूध ले आई हैं। मुझे बताएं, क्या यहाँ पर कोई मजाक हो रहा है? अम्मी ने मेरे दोनों हाथ थाम लिए थे, जबकि अब्बू बोले, नीलम जब तुम्हारा निकाह अहमर के साथ हो गया था तो इसके एक रिश्तेदार ने मेरे कान में आकर मुझे बताया था कि अहमर और इसके घर वाले फ्रॉडिये हैं। अहमर तुमसे पहले भी कई लड़कियों से शादी कर चुका है। ये सुनकर तो मैं हैरत में मुब्तला हो गया था, मगर मैंने सोचा कि शायद ये खबर झूठी हो, इसलिए मैंने अपने जराये से पता लगाया तो मुझे मालूम हुआ अहमर सच में अच्छा लड़का नहीं है। वो तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर देता। तुम मेरी अकलौती औलाद हो। खुद ही बताओ, मैं तुम्हारी जिंदगी तबाह होते हुए कैसे देख सकता था? मैं गुस्से से बोली, अबू पहले आपके जराए कहाँ मरे हुए थे? आपने पहले इस बात की तस्दीक क्यों ना की? मम्मी टूट जाती तो भी मुझे इतना दुख ना होता। अब तो मैं रुखसती के बाद तलाक लेकर आई हूँ, अपनी सहेलियों को क्या शक्ल दिखाऊंगी? लोग तो मेरा मजाक उड़ाएंगे ना। अबू बोले, लोगों की खातिर मैं तुम्हारी जिंदगी खराब होने देता क्या? नामुमकिन है ये। हमारा शोर सुनकर जो मेहमान हमारे घर आए थे लाउंज में आ गए। वो तो ये नज़ारा देखकर हैरान रह गए। अम्मी ने जल्दी जल्दी से मुझे हल्दी वाला दूध पिला दिया और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। दिमाग में तारीकी से उतरने लगी थी। हर तरफ खामोशी ही खामोशी थी। देखते ही देखते मैं बहुत गहरी नींद से हो चुकी थी। अगले दिन दोपहर के वक्त मेरी आंख खुली। मैं अपने बेड पर लेटी हुई थी। मुझे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। मेरा दिमाग इर्द गिर्द के माहौल को पहचानने में गलती कर रहा था। मैं ये सोच रही थी कि आखिर मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। फिर मेरे दिमाग में रात वाला मंजर घूमने लगा। ओ, मुझे तो तलाक हो गई थी। ये बात सोचते ही मेरा दिल डूब सा गया। मैं जल्दी से उठ बैठी और तकरीबन भागती हुई बाहर लाउंज में आ गई। सब मेहमान वापस जाने की तैयारियों में मशगूल थे, लेकिन जैसे ही इनकी नज़र मुझ पर पड़ी तो वो मुझे अजीब सी नज़रों से देखने लगे थे। मेहमानों की नज़रों में मेरे लिए गुस्सा नहीं, तंज भी नहीं था। कुछ ऐसा था जैसे मैं समझ भी ना पाई। अम्मी ने मुझे देखा तो मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने साथ कमरे में ले आई थी। कहने लगी, नीलम तुम दिल छोटा मत करना, मैं तुम्हारा घर जरूर बसाऊंगी। एक ऐसे शख्स को तुम्हारा हमसफर बनाऊंगी जो तुम्हें सर आंखों पर बिठा कर रखेगा, तुम्हें दुनिया जहां की खुशियां दिलाएगा। तुम अपना दिल गमज़दा मत करो। जब तक तमाम मेहमान चले नहीं गए थे मैं अम्मी के कमरे में ही छुप कर बैठी रही। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि किसी का सामना कर सकूं। खैर, जब शोर थम गया मैं अपने कमरे में वापस आ गई। मैंने अपना मोबाइल उठा लिया था। अहमर के साथ अपनी पुरानी चैट पढ़ने लगे। इसने हर मैसेज में मेरे साथ मोहब्बत का इजहार किया। इसने हमेशा साथ निभाने की कस्में खाई थी। इसके हर मैसेज में ये लिखा था, वो मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। क्या ऐसी बातें करने वाला शख्स धोखेबाज हो सकता है? मेरे दिल से ये सदा आई थी, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तब मुझे अब्बू से बेहद नफरत महसूस हुई थी। इनकी वजह से मेरा घर टूट गया था। मैं लोगों से डरने लगी थी, इसलिए घर से बाहर नहीं निकलती। जबकि अब्बू जब ये सब देखते तो निहायत अफसुर्दा हो जाते। वो मुझे कहते, नीलम तो बाहर निकलो, घूमो फिरो, खुद को यूं घर में कैद मत रखो। मैं इनकी बातें एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल देती, मगर अब्बू मुझे अब जबरदस्ती अपने साथ बाहर ले जाने लगे। वो मुझे बहुत ज्यादा वक्त देते, वो मुझे हर वक्त समझाते रहते। एक दिन मुझसे कहने लगे, तुम्हें चॉकलेट पसंद है ना? मैंने इस बात में सर हिलाया तो कहने लगे, तुम चॉकलेट हासिल करने के लिए किस हद तक जा सकती हो? मैं बोली, अबू मैं तो पहाड़ से भी कूद सकती हूँ। तब बोले, अगर तुम्हारे सामने एक तरफ बिरयानी रख दूं और एक तरफ चॉकलेट तो तुम किसको चुनोगी? मैं हंसती और बोली, एक भी लम्हा जाया किए बिना मैं बिरयानी को चुन लूंगी, क्योंकि बिरयानी के सामने चॉकलेट की मोहब्बत दिल से कम हो जाती है। तब अबू बोले, नीलम तुम अहमर के लिए चॉकलेट की ऐसी हैसियत रखती थी, जबकि पैसा इसके लिए बिरयानी था। इसने तुम्हें पैसे की खातिर छोड़ दिया, तो क्या अब तुम सारी जिंदगी इसका रोग लगाकर बैठी रहोगी? मैं अबू की बातें सुनकर फूट फूट कर रोने लगी। वो सच ही तो कह रहे थे। अमर ने अगर मुझे छोड़ा था तो इसमें ना ही अबू का कसूर था और ना ही पैसों का, बल्कि असल कसूर तो अहमद की नीयत का था। इस दिन मैं इतना रोई कि दिल से अमर का ख्याल हमेशा के लिए निकल गया। अब वो मुझे नई इब्तदा के लिए तैयार कर रहे थे। उन्होंने मुझे एक लड़के की तस्वीर दिखाई तो मैंने रजामंदी जाहिर कर दी। अब उन्हें लड़के वालों को घर बुला लिया और मेरी और राहील की मुलाकात करवा दी। राहील एक अच्छा लड़का था। वो कहने लगा, मुझे इल्म है आपकी पहली शादी नाकाम हो चुकी है। मैं जानता हूँ कि लड़कियों के लिए शादी का टूट जाना बहुत बड़ा सदमा होता है। मैं आपको इस गम और इस सदमे से निकालने की पूरी कोशिश करूंगा। आपको बेइंतहा मोहब्बत दूंगा। मैं राहील की बातें सुनकर बहुत पुरुमीद हो गई थी। मैंने अबू से कह दिया कि राहील के साथ शादी करने पर रजामंद हूँ।
پر اس دفعہ میں منگنی نہیں کرنا چاہتی تھی، میں نے نکاح کا آپشن چوز کیا تھا۔ اس لیے محض 2 ہفتے بعد ہی وہ دن آ گیا جب میری اور راحیل کی شادی ہو چکی تھی۔ میں خوش تھی، اس بار شادی کو رات کو لے کر دل میں بہت سے وسوسے سر اٹھا رہے تھے۔ کہتے ہیں نا کہ دودھ کا جلا چھاتی پہ پھونک پھونک پر پیتا ہے۔ میں راحیل کے کمرے میں بیٹھی تھی، وہ بہت خوش تھا۔ میرے پاس آیا، میرا گھونگھٹ اٹھایا اور میرے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی پہنا کر بولا، نیلم میں تمہیں عمر بھر خوش رکھنے کی کوشش کروں گا۔ میں مسکرا کر بولی، کیا مجھے آپ کے وعدوں پر یقین کر لینا چاہیے؟ راحیل نے اس بات میں سر ہلایا اور بولا، جان کی بازی لگا دوں گا، مگر اپنے قول و فعل میں پورا اترنے کی کوشش کروں گا۔ تب ہی راحیل کے موبائل کی گھنٹی بجی تھی۔ اس نے فون نکال کر کان سے لگایا تو اس کے چہرے کی مسکراہٹ معدوم ہوتی ہوئی ختم ہو گئی تھی۔ وہ کہنے لگا، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کی بات سمجھ نہیں پا رہا۔ فون کرنے والا شخص طویلیں دینے لگا تو راحیل بولا، میں آپ کی بات پر کیسے یقین کروں؟ فون کی دوسری جانب بیٹھے شخص نے اسے نہ جانے کیا کہا تھا۔ راحیل کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ راحیل نے فون بند کر دیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر بولا، نیلم میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ یہ الفاظ میرے اعصاب پر ہتھوڑے کی مانند لگے تھے۔ میں غصے سے بولی، یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ راحیل کہنے لگا، نیلم میں نے 2 سال قبل ہی ایک پرائیویٹ کمپنی میں جاب سٹارٹ کی تھی۔ مجھے بہت برے حالات سے گزرنا پڑا۔ اس کمپنی والوں نے تنخواہ بھی واجبی سی تھی، جبکہ میرے ہنر کے باعث کمپنی نے بہت کامیابیاں حاصل کر لی تھی۔ جس دن میں تم سے ملنے گھر آیا تھا تب تمہارے ابو کہنے لگے، مجھے بتاؤ راحیل، تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ تو میں بولا تھا کہ اگر مجھے 20 لاکھ روپے مل جائیں تو میں اپنا بزنس شروع کرنا چاہوں گا۔ ابھی تمہارے ابو کا فون آیا تھا، وہ مجھے 25 لاکھ روپے دینے پر رضامند تھے۔ بدلے میں انہیں مجھے سے تمہارے لیے طلاق چاہیے۔ میں تمہیں طلاق ہرگز نہ دیتا، مگر ایک طرف تم تھی تو دوسری طرف میرا ایک بہت بڑا سپنا۔ چلو آؤ، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑاتا ہوں، کیونکہ اب ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہو چکے ہیں۔ میرا سر چکرانے لگا تھا، حد تک سے میرے گال سرخ ہو گئے تھے۔ میں دھاڑ کر بولی، نہیں جانا مجھے تمہارے ساتھ، میں خود چلی جاؤں گی۔ راحیل مسکرا کر بولا، یار میری مجبوری ہے کہ تمہارے ابو نے مجھ سے کہا ہے کہ اگر تم میری بیٹی کو چھوڑنے آئے تب ہی تمہیں پیسے دوں گا، اس لیے اگر مجھے تمہارے ساتھ زبردستی بھی کرنا پڑی تو میں اس سے گریز نہیں کروں گا۔ میں نے سر ہلا دیا تھا۔ میں کچھ کہے بنا راحیل کے ساتھ چل پڑی۔ جو مرد مجھے پیسوں کی خاطر طلاق دے سکتا تھا پھر وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ گھر کے دروازے پر راحیل نے ہی بیل دی تھی، جبکہ ابو مجھے دیکھ کر بولے، میری بیٹی آ گئی۔ وہ ایسے سرسری سے انداز میں مجھ سے پوچھ رہے تھے جیسے میں کسی ٹرپ سے واپس آئی ہوں۔ میں کچھ نہیں بولی۔ ابو باہر راحیل کے ساتھ بات چیت کرنے لگے، جبکہ امی میرے لیے ہلدی والا دودھ لے آئی تھی۔ میں چیخنے لگی۔ میں بولی، امی، ابو نے دوسری بار میرا گھر اجاڑ دیا۔ تب بھی مجھے پیچھے سے ابو کی آواز سنائی دی۔ وہ کہنے لگے، میں نے تمہیں بچانے کے لیے یہ سب کیا ہے۔ راحیل ایک اچھا لڑکا نہیں تھا، وہ تمہیں خوش نہیں رکھ پاتا۔ میں غصے سے بولی، ابو مجھے حیرت ہوتی ہے، آپ نے کروڑوں کا بزنس تنہا کیسے سنبھالا ہوا ہے، جبکہ آپ میں تو قوت فیصلہ ہی نہیں۔ آپ کو تو اتنا بھی علم نہیں کہ مقابل اچھا ہے یا دھوکے باز۔ آپ کو لوگوں کی پرکھ ہی نہیں، آپ ایک فیل انسان ہیں۔ میری دھاڑ سے امی دہل رہی تھی۔ امی کہنے لگی، بیٹا یہ دودھ پی لو، تمہیں سکون مل جائے گا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا، مگر امی نے زبردستی ہی مجھے دودھ دے دیا تھا۔ دودھ پیتے ہی مجھے سکون مل گیا، مجھے نیند آ گئی۔ اگلے دن میں بہت دیر سے اٹھی تھی، دن چڑھایا تھا۔ میں سو کر اٹھی تو میرے گھر کے ملازمین مجھے بہت حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ سب ہو کیا کر رہا ہے۔ اب میں نے خود کو اپنے کمرے تک محدود کر لیا۔ میں کسی سے ملتی جلتی ہی نہیں تھی۔ ابو ایک دن میرے پاس آئے اور کہنے لگے، کتنے دن ہو گئے ہیں میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ تم باہر آؤ گی، ہمارے ساتھ ملو گی، باتیں کرو گی، مگر تم نے تو ہم سے دوری اختیار کی ہوئی ہے۔ میں بولی، ابو مجھے بتائیں، آپ نے میرے ساتھ اتنا برا کیوں کیا؟ آپ نے میری طلاق کیوں کروائی؟ ابو کہنے لگے، بیٹا کبھی کبھار اپنی اولاد کی بہتری کے لیے انسان کو کڑوا گھونٹ پینا پڑتا ہے، ورنہ دنیا میں ایسا کون سا باپ ہوگا جو یہ چاہے گا کہ اس کی اولاد کو مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑے۔ میرا بس چلے تو تمہارے پاؤں بھی اپنی ہتھیلی پر رکھوں، مگر یہ دنیا ہے بیٹا، یہاں اولاد اور مال انسان کی آزمائش کے لیے ہی اتارے گئے ہیں۔ میں نے جو کچھ بھی کیا بڑی تکلیف میں کیا ہے، میں ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے سر ہلا دیا اور بولی، ابو یہ آخری بار تھا، میں اب آپ کو مزید اپنے احساسات اور جذبات کے ساتھ کھیلنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ ابو بولے، ہاں ہاں بالکل ویسا ہی ہوگا جیسا تم کہو گی۔ اس دن کے بعد میں ابو کے ساتھ بیٹھنے لگی تھی، مگر میرے دل میں بہت سے سوال تھے۔ ابو مجھے طلاق کیوں دلوا دیتے تھے؟ کیا میرے دونوں شوہر ہی برے تھے؟ اگر برے ہی تھے تو ابو کو پہلے علم کیوں نہ ہوتا تھا؟ شادی کی رات کیوں ان پر وہی اتر جاتی تھی کہ تمہاری بیٹی کا شوہر اچھا نہیں ہے، اسے طلاق دلوا لو؟
چلو یہ بھی مان لیا کہ ابو کو پتہ چل جاتا تھا، پھر وہ 25 لاکھ کی خطیر رقم دے کر ہی مجھے طلاق کیوں دلواتے تھے؟ میں اب بھی انہی سوالوں کے جواب ڈھونڈ نہیں پائی تھی کہ ابو نے مجھ سے کہہ دیا کہ وہ میری تیسری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میں تو ابو کی بات سن کر ہی آپے سے باہر ہو گئی تھی۔ میں بولی نہیں نہیں ابو، اب بس ہو گئی ہے، میں آپ کو اپنی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ ابو بولے بیٹا اب کی بار میں نے تمہارے لیے بہت اچھا لڑکا ڈھونڈا ہے۔ میں بولی ابو اگر میرے لیے لڑکا آسمان سے بھی اتر کر آ جائے تو بھی تیسری شادی نہیں کروں گی۔ ابو نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ وہ بولے میں جب جب تمہیں اداس اور غمزدہ دیکھتا ہوں میرا دل سو کرچیوں میں بٹ جاتا ہے۔ میری بیٹی مجھے معاف کر دو۔ میں اگر تمہیں یوں ہی اداس دیکھتا رہا تو اپنی جان اپنے ہاتھوں سے لے لوں گا۔ میں تو ابو کی بات سن کر ہی گھبرا گئی تھی، اور اس حد تک بھی جا سکتے تھے کیا؟ میں بولی ابو آپ مجھے مجبور مت کریں۔ ابو کے آنسو تھمتے ہی نہیں تھے، اس لیے میں نے ان کی بات مان لی۔ میں تیسری شادی کے لیے تیار ہو چکی تھی، مگر اس بار تو ذہنی طور پر آمادہ تھی اور نہ ہی جذباتی طور پر۔ بس ایک مجبوری تھی جو نبھانا پڑ رہی تھی۔ میری تیسری شادی کی رات بھی میری دوسری دونوں شادیوں کی طرح ہی گزری تھی۔ میرے تیسرے شوہر نے بھی میرے باپ کے کہنے میں آ کر مجھے طلاق دے دی تھی۔ میں غم و غصے سے پاگل ہو گئی تھی، مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ دل چاہتا تھا کہ پوری دنیا کو آگ لگا دوں اور شروعات اپنے باپ کے گھر سے کروں۔ میرا تیسرا شوہر بھی مجھے میرے والدین کے گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اب مجھے اپنے والدین سے نفرت ہو گئی تھی۔ ابو اگر یہ سب کر رہے تھے تو امی انہیں روکتی کیوں نہ تھی؟ وہ تو میرے لیے ہلدی والا دودھ لے کر حاضر ہو جایا کرتی تھی۔ ایک مہینہ ہی سکون سے گزرا ہوگا کہ ابو کو پھر میری شادی کا چاؤ ہو گیا تھا۔ وہ کہنے لگے میری پیاری بیٹی میں تمہارا گھر بسانا چاہتا ہوں۔ میں غصے سے بولی میں آپ کے منہ سے دوبارہ یہ الفاظ نہیں سننا چاہتی۔ تو ابو کہنے لگے ٹھیک ہے اگر میری بیٹی کا گھر نہیں بس سکتا تو میرا گھر بھی کیوں بسے؟ میں تمہاری ماں کو طلاق دے کر خود کو اذیت دوں گا۔ میں ابو کی جانب بڑی حیرت سے دیکھتی رہی۔ یہ کیا ان کی محبت تھی میرے لیے یا پھر وہ مجھے بلیک میل کر رہے تھے؟ مگر کیوں؟ یہ کیوں اب میرے حواس پر سوار ہو گیا تھا؟ اس کا جواب مجھے چاہیے ہی چاہیے تھا۔ اس لیے بولی جی ابو ٹھیک ہے میں شادی کرنے کو تیار ہوں۔ ابو نے میرے لیے پہلے سے ہی ڈھونڈ رکھا تھا لڑکا، بس میری طرف سے اجازت ملنے کی دیر تھی۔ میری شادی کر دی گئی۔ میں نے لڑکے کی صرف تصویر دیکھی تھی۔ ابو کہہ رہے تھے کہ شادی سے پہلے ایک بار مل لو، مگر میں نے انکار کر دیا کیونکہ میں جانتی تھی کہ اس نکاح کا انجام بھی طلاق پر ہی ہونا تھا۔ خیر مقررہ دن پر میری شادی ہو گئی۔ میں اپنے چوتھے شوہر کی سیج پر بیٹھی تھی۔ رضوان میرے پاس آیا تو کہنے لگا نیلم میں یہ نہیں پوچھوں گا کہ تمہاری 3 طلاقیں کیوں ہوئی ہیں۔ میں نے تمہیں دل و جان سے قبول کر لیا۔ میں مسکرا کر بولی تم فکر مت کرو، تمہیں تھوڑی دیر میں ہی علم ہو جائے گا کہ مجھے 3 بار طلاق کیوں ہوئی تھی۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھتا رہا اور پھر ہمارے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ رضوان نے ہی اٹھ کر دروازہ کھولا تھا، وہ باہر نکل گیا تھا، جبکہ میں دھڑکتے دل پر قابو پا کر اس کا انتظار کر رہی تھی کہ نہ جانے اب کیا ہوگا۔ تب رضوان کمرے میں آیا اور کہنے لگا نیلم تمہارے ابو نے ایک آدمی کو بھیجا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ میں تمہیں طلاق دے دوں تو وہ مجھے 25 لاکھ روپے دیں گے، مگر میں اپنی بیوی کو اپنی عزت کو محض پیسوں کے لالچ میں طلاق نہیں دے سکتا۔ یہ بات میری غیرت کے خلاف ہے۔ میں بڑی حیرت سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ کیا مرد ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے الفاظ پر جمے رہیں، جن کو پیسے کا لالچ توڑ نہ سکے؟ میں رضوان کو آزمانے کی خاطر بولی رضوان میری پہلی بھی طلاقیں اسی وجہ سے ہوئی ہیں۔ میرے شوہر مجھے پیسے کی خاطر چھوڑ جایا کرتے تھے۔ آپ کیوں اتنی اچھی ڈیل اپنے ہاتھ سے گنوا رہے ہیں؟ وہ مسکرا کر بولا زندگی میں پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، پیسہ ہاتھوں کی میل ہوتا ہے۔ میری اولین ترجیح میری بیوی ہے، نہ کہ پیسہ۔ مجھے لگا تھا کہ میرا دل خوشی سے پھٹ جائے گا۔ خیر میں بولی رضوان ایک بات کہوں؟ اس نے سر اس بات میں ہلا دیا تو میں بولی میں اس چیز سے بے خبر ہوں کہ میرے ابو نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا۔ میں اب حقیقت معلوم کرنا چاہتی ہوں، اس لیے آپ میرے ساتھ چلیں اور یہ ظاہر کریں کہ مجھے طلاق دے چکے ہیں، پھر سب پتہ چل جائے گا۔ رضوان نے میری بات مان لی اور ہم میرے والدین کے گھر چلے گئے تھے۔ ابو رضوان سے بات کرنے لگے جبکہ میں گھر میں آ کر رونے لگی تھی۔ امی نے مجھے ہلدی والا دودھ لا کر دیا تو میں نے ان سے نظر بچا کر دودھ گرا دیا تھا اور خود سونے کا ناٹک کرنے لگی تھی۔ ابھی 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ ہمارے گھر میں بہت سے لوگ آنے لگے تھے۔ پہلے تو ایک نرس آئی تھی، اس نے میرا چیک اپ کیا تو کہنے لگی اس کو پھر سے پاگل پن کا دورہ پڑا ہے، یہ لڑکی مرد کو اپنے ارد گرد برداشت نہیں کر سکتی، تو آپ اس کی شادی کرتے ہی کیوں ہیں؟ یہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا لے گی، تب آپ کو سکون رہے گا۔ پھر ایک وکیل داخل ہوا۔ ابو نے نرس کی کہی باتیں منومن وکیل کو بتا دیں۔ نرس نے بھی وہی الفاظ وکیل کے سامنے دہرا دیے تھے۔ پھر رضوان کو بھی وہیں پر بلا لیا گیا تھا۔
وہ کہنے لگا، وکیل صاحب میں جیسے ہی کمرے میں پہنچا میری بیوی نے مجھ پر حملہ کر دیا اور مجھے مارنے پیٹنے لگی، پھر بولی طلاق دے دو، نہیں تو اپنی جان لے لوں گی، اس لیے میں نے طلاق دے دی۔ ایسا مجھے نیلم کے والد نے کہنے کو کہا تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا، میری بیوی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ ابھی بیٹھی تھی اور وکیل صاحب بولے کہ یہ سب میرے خلاف سازش ہے، میرے باپ نے 3 بار مجھے طلاقیں دلوائی ہیں۔ وکیل نے سر ہلا دیا اور بولا، مس نیلم، آپ کے سگے والد نے مرنے سے پہلے اپنی ساری جائیداد آپ کے نام لگا دی تھی، مگر ان کی وصیت میں یہ شرط درج تھی کہ جب تک آپ کا گھر بس نہیں جاتا یہ جائیداد آپ کے نام پر منتقل نہ ہو۔ آپ کا سوتیلا باپ شاید اسی لیے یہ کھیل کھیل رہا ہوگا، وہ ہر بار آپ کو طلاق دلوا کر مجھے بلا لیتا اور کہتا میری بیٹی گھر بسانے کے قابل نہیں ہے، اس کے ساتھ ذہنی مسئلہ ہے، اور پھر ایسا ہی بیان آپ کا شوہر بھی دے جاتا تھا۔ میں ہکا بکا رہ گئی، کیا سچ میں یہ انسان جس کو میں نے ساری زندگی باپ کی طرح چاہا وہ تو میرا باپ تھا ہی نہیں؟ میں بولی، امی اگر یہ شخص میرا سگا باپ نہیں تھا تو کیا آپ تو میری سگی ماں تھی نا، پھر آپ نے یہ سب کیوں کیا؟ رضوان کہنے لگا، میں بتاتا ہوں، تمہاری امی نے تمہارے ابو کے ساتھ رہتے ہوئے اس شخص کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھا لی تھی، پھر اس کے ساتھ گھر سے بھاگ کر خلا لے لی تھی۔ تمہارے سگے باپ اسی صدمے سے چل بسے تھے، اسی لیے انہوں نے ایسی وصیت کی تھی۔ تمہاری امی کی آنکھوں سے شاید ابھی تک اس شخص کی محبت کی پٹی نہیں اتری جو یہ تمہارے ساتھ یہ سب کرنے سے باز نہیں آئی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، آج میں بھری دنیا میں تنہا رہ گئی تھی۔ رضوان نے ہی مجھے سہارا دیا تھا، میں نے اپنے والدین کے خلاف دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کروا دیا تھا، ان کو پولیس پکڑ کر لے گئی تھی، جن لوگوں نے مجھ پر رحم نہیں کیا، بھلا میں ان پر ترس کیسے کھا سکتی تھی؟ پھر جب تک ان لوگوں کو سزا نہ مل جاتی ان کی خصلت بدلنے والی نہیں تھی۔ ساری جائیداد میری ہو چکی تھی، میں اور رضوان ہر چیز کا خیال رکھ رہے ہیں۔ سچ ہے، پیسہ بہت بری آزمائش ہے، یہ اپنے سگے لوگوں کا خون سفید کر دیتا ہے۔